बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। ये रेडियो कतर है। अब आप महमूद अहमद से खबरें सुनिए। इब्तदा में पेश खिदमत हैं अहम खबरों की सुर्खियां। साहिब इस्म अमीर ने कुवैत के अमीर और इंडोनेशिया के सदर को ताज़ियत के बरक़ी पैगामात इरसाल किए हैं। वजारत सेहत ने कहा है कि मुल्क के अंदर कोरोना वायरस के मजीद 174 मरीज सेहतयाब हो गए हैं, जिसके बाद शिफा पाने वाले अफराद की मजमूई तादाद 1,43,435 हो गई है। सऊदी अरब के दारुल हुकूमत रियाद के लिए परवाजें शुरू करने के बाद कौमी एयरलाइन कतर एयरवेज ने जद्दा के लिए भी हफ्ते में 4 परवाजें शुरू करने का ऐलान किया है। अमेरिका के नायब सदर ने कहा है कि मुल्क के नौ मुंतखब सदर की हलफ बर्दारी के दिन 20,000 फौजी कैपिटल हिल की हिफाजत पर मामूर किए जाएंगे। ये थी अहम खबरों की सुर्खियां, और अब से चंद लम्हों बाद तफसील से खबरें नश्र की जाएंगी। लीजिए बाप तफसील से खबरें सुनिए। साहिब इस्म अमीर शेख तमीम बिन हमद अल तानी ने कुवैत के अमीर शेख नवाफ अल अहमद अल जाबर अल सबाह को शेख फदह अल जाबर अल अहमद अल सबाह के इंतकाल पर ताज़ियत का बरक़ी पैगाम इरसाल किया है। नायब अमीर शेख अब्दुल्ला बिन हमद अल तानी और वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अजीज़ अल तानी ने भी इस मौके पर कुवैत के अमीर के नाम ताज़ियत के तार रवाना किए हैं। साहिब इस्म अमीर शेख तमीम बिन हमद अल तानी ने इंडोनेशिया के सदर जोको विडोडो को इंडोनेशिया में हालिया जल्जले से होने वाली हलाकतों पर ताज़ियत का बरक़ी पैगाम इरसाल किया है। नायब अमीर शेख अब्दुल्ला बिन हमद अल तानी और वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अजीज़ अल तानी ने भी इंडोनेशिया के सदर के नाम ताज़ियत के तार रवाना किए हैं। वज़ीर मुमलकत बराए अमूर खारजा सुल्तान बिन साद अल मरीखी ने मराकश की खुद मुख्तारी के तहत सेल्फ गवर्नेंस के मंसूबे की हिमायत के लिए मुनक्कद की गई वजारती कॉन्फ्रेंस में कतर की नुमाइंदगी की है। इस कॉन्फ्रेंस में जो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए मुनक्कद हुई, वज़ीर मुमलकत बराए अमूर खारजा ने तकरीर करते हुए कतर के इस मौक़िफ़ का इआदा किया कि वो तमाम बैनुल अक़वामी और इलाक़ाई फोरम्स पर मराकश के जायज़ मकासद की हिमायत करता है। वजारत सेहत ने कहा है कि मुल्क के अंदर कोरोना वायरस के 196 नए केसेस रजिस्टर किए गए हैं, जबकि मजीद 174 मरीज सेहतयाब हो गए हैं, जिसके बाद शिफा पाने वाले अफराद की मजमूई तादाद अब 1,43,435 हो गई है। दरियासना वजारत दाखिला में मुताल्लिका अथॉरिटीज ने 4 अफराद को हिरासत में ले लिया है। इन लोगों ने होम क्वारंटीन की शराइत की खिलाफवर्जी की थी, जिन्हें पूरा करने का उन्होंने वादा किया था। वजारत सेहत ने इंकशाफ किया है कि कोरोना वायरस की बड़ी मिकदार में वैक्सीन दोहा पहुंच गई है। चुनाचे मुस्तकबिल में तमाम लोगों को इस वैक्सीन के टीके लगाने के प्रोग्राम पर अमल शुरू कर दिया गया है। आलमी सतह पर कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद 93 मिलियन से ज्यादा हो गई है। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुटेरेस ने कोरोना वायरस से निपटने के लिए आलमी सतह पर यकजहती की जरूरत पर जोर दिया है। अमेरिका के सेहत और ह्यूमन सर्विसेज के वजीर एलेक्स अजर ने अखबारी नुमाइंदों के साथ गुफ्तगू करते हुए कहा है कि उनके मुल्क के अंदर कोविड-19 की वैक्सीन रिजर्व स्टॉक में मौजूद नहीं, ताहम उन्होंने इस यकीन का इजहार किया है कि तमाम लोगों के लिए वैक्सीन की मतलूबा मिकदार जल्द हासिल हो जाएगी। दरियासना भारत में जहां कोरोना वायरस के 13,500 से ज्यादा नए केसेस रजिस्टर किए गए हैं, वसी पैमाने पर वैक्सीनेशन मुहिम का आगाज हो गया है। सऊदी अरब के दारुल हुकूमत रियाद के लिए परवाजें शुरू करने के बाद कतर एयरवेज ने जद्दा के लिए भी हफ्ते में 4 परवाजें शुरू करने का ऐलान किया है। इसके अलावा कतर एयरवेज ने आइंदा पीर के दिन से मिस्र के दारुल हुकूमत काहिरा के लिए भी परवाजें शुरू करने का ऐलान किया है, जिसके बाद इस माह की 25 तारीख से मिस्र के शहर इस्कंदरिया के लिए कतर एयरवेज की परवाजों का सिलसिला भी शुरू हो जाएगा। फलस्तीन के सदर महमूद अब्बास ने गुज़श्ता 15 बरसों के दौरान पहली मरतबा पार्लिमानी और सदारती इलेक्शंस कराने का ऐलान किया है, ताकि दरीना दाखिली तकसीम को दुरुस्त किया जा सके। सदर ने कल मकबूजा मगरबी किनारे के इलाके रमल्ला में
فلسطینی مرکزی الیکشن کمیٹی کے چیئرمین کو انتخابی حکم نامہ دیا۔ صدر محمود عباس کے دفتر کی جانب سے جاری کردہ ایک فرمان کے مطابق فلسطینی اتھارٹی رواں سال 22 مئی کو پارلیمانی انتخابات اور 31 جولائی کو صدارتی انتخابات کرائے گی۔ ایران کے وسطی صحرائی علاقے میں پاسداران انقلاب کی فوجی مشقیں جاری ہیں، جن میں زمین سے زمین پر مار کرنے والے بیلسٹک میزائلوں اور فوجی ڈرونز کی کارکردگی کا جائزہ لیا گیا ہے۔ یہ مشقیں ایسے وقت میں کی جا رہی ہیں جب امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی انتظامیہ کے ساتھ ایران کی کشیدگی عروج پر ہے۔ اس سے قبل گزشتہ بدھ کے روز ایران کی بحری فوج کے کم فاصلے تک مار کرنے والے میزائلوں کی مشقیں کی گئی تھیں۔ ان مشقوں میں بہت سی نئی اقسام کے بیلسٹک میزائلوں سے اہداف کو نشانہ بنایا گیا۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے ایران کے عالمی طاقتوں کے ساتھ سن 2015 میں کیے گئے جوہری معاہدے سے علیحدگی کے بعد سے خلیج کے علاقے میں ایرانی اور امریکی فورسز کے درمیان کشیدگی بدستور جاری ہے۔ امریکہ نے افغانستان کے اندر تعینات اپنی فوج کی تعداد کم کر دی ہے۔ گزشتہ سال نومبر میں صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے افغانستان میں امریکی فورسز کی تعداد میں مزید کمی کا اعلان کیا تھا۔ چنانچہ طے شدہ پالیسی کے تحت افغانستان میں فوجی اہلکاروں کی تعداد 2500 کر دی گئی ہے۔ ادھر افغانستان کی قومی سلامتی کی کونسل نے کہا ہے کہ امریکی فورسز کی تعداد میں کمی سے افغانستان میں امن عامہ یا سلامتی کی صورتحال پر کوئی منفی اثر نہیں ہوگا۔ ادھر عراق میں بھی امریکی فوجیوں کی تعداد گھٹا کر 205 کر دی گئی ہے۔ امریکہ کے قائم مقام وزیر دفاع کرسٹوفر ملر نے کل اپنے ایک بیان میں کہا تھا کہ عراق میں امریکی فوجیوں کی تعداد میں کمی اس بات کی نشاندہی ہے کہ عراق کی سیکیورٹی فورسز کی اہلیت میں اضافہ ہو چکا ہے۔ پینٹاگون کے اعداد و شمار کے مطابق سن 2003 سے امریکی اتحاد کے تحت عراق کے اندر صدام حسین کی حکومت کے خاتمے کے بعد سے اب تک وہاں 4500 سے زیادہ امریکی فوجی لقمہ اجل بن چکے ہیں، جبکہ زخمی ہونے والوں کی تعداد 32,000 سے زیادہ ہے۔ یہ خبریں ریڈیو قطر سے نشر کی جا رہی ہیں۔ وسطی افریقہ میں تشدد کے نتیجے میں ملک چھوڑ کر جانے والے افراد کی تعداد تقریباً 60,000 ہو گئی ہے، جبکہ ہزاروں کی تعداد میں دیگر شہری ملک کے دوسرے محفوظ مقامات پر منتقل ہو گئے ہیں۔ اقوام متحدہ کے پناہ گزینوں کے ہائی کمیشن نے خانہ جنگی میں مبتلا اس ملک کے تمام گروپوں سے اپیل کی ہے کہ وہ پرتشدد کارروائیاں بند کر دیں۔ نئی دلی سے ملنے والی رپورٹس کے مطابق بھارت کی حکومت اور اس کے نئے زرعی قوانین کے خلاف احتجاج کرنے والے کسانوں کے درمیان مذاکرات کا نواں دور بھی بغیر کسی نتیجے کے ختم ہو گیا ہے۔ طرفین کے درمیان کسی قسم کی مفاہمت نہیں ہو سکی۔ خبر ملی ہے کہ امریکہ نے ایران اور چین کے اندر ان کمپنیوں پر پابندیاں عائد کر دی ہیں جو ایرانی اداروں کے ساتھ روایتی ہتھیاروں کا کاروبار کر رہی ہیں۔ امریکہ کے نائب صدر مائک پینس نے کہا ہے کہ نو منتخب صدر جو بائیڈن کی حلف برداری کے دن 20,000 فوجی کیپٹل ہل کی حفاظت پر مامور کیے جائیں گے۔ ان کا کہنا ہے کہ صدر جو بائیڈن اور نائب صدر کاملا ہیرس دونوں 20 جنوری کو اپنے عہدوں کا حلف اٹھائیں گے۔ امریکی ذرائع ابلاغ کی رپورٹس کے مطابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے نو منتخب صدر جو بائیڈن کی حلف برداری کی تقریب کے روز صبح سویرے واشنگٹن سے چلے جانے کا فیصلہ کیا ہے۔ حلف برداری کی تقریب آئندہ بدھ کے روز منعقد ہوگی۔ اس سے پہلے انہوں نے منگل کے روز واشنگٹن چھوڑنے کا اعلان کیا تھا۔ انڈونیشیا کے جزیرے سلاویسیا میں 6.2 ریکٹر پیمانے پر جو شدید زلزلہ آیا تھا اس میں مرنے والوں کی تعداد 35 ہو گئی ہے اور سینکڑوں افراد زخمی ہو گئے ہیں۔ رائٹرز خبر رساں ایجنسی کی رپورٹ کے مطابق زلزلے کے بعد سونامی کے خدشات بھی ظاہر کیے گئے ہیں۔ زلزلے اور آفٹر شاکس کی وجہ سے 3 مختلف مقامات پر مٹی کے تودے گرنے کے واقعات کی بھی خبر ملی ہے۔ زلزلے سے 60 سے زیادہ مکانات اور 2 ہوٹل منہدم ہو گئے ہیں۔ واضح رہے کہ انڈونیشیا میں زلزلے اکثر آتے رہتے ہیں۔ جزیرہ سلاویسی میں سن 2018 میں بھی زلزلہ آیا تھا جس کی وجہ سے ہزاروں لوگ ہلاک ہو گئے تھے۔
اور روس کے آبنائے تتار کے علاقے میں بھی زلزلہ آیا ہے، جسے 6.4 ریکٹر پیمانے پر ریکارڈ کیا گیا۔ زلزلے سے ہونے والے جانی اور مالی نقصانات کی فوری طور پر تفصیلات دستیاب نہیں ہو سکی۔ آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک بار پھر سن لیجیے۔ صاحب اسم امیر نے کویت کے امیر اور انڈونیشیا کے صدر کو تعزیت کے برقی پیغامات ارسال کیے ہیں۔ وزارت صحت نے کہا ہے کہ ملک کے اندر کرونا وائرس کے مزید 174 مریض صحت یاب ہو گئے ہیں، جس کے بعد شفا پانے والے افراد کی مجموعی تعداد 1,43,435 ہو گئی ہے۔ سعودی عرب کے دارالحکومت ریاض کے لیے پروازیں شروع کرنے کے بعد قومی ایئر لائن قطر ایئر ویز نے جدہ کے لیے بھی ہفتے میں 4 پروازیں شروع کرنے کا اعلان کیا ہے۔ اور امریکہ کے نائب صدر نے کہا ہے کہ ملک کے نو منتخب صدر کی حلف برداری کے دن 20,000 فوجی کیپٹل ہل کی حفاظت پر مامور کیے جائیں گے۔ ریڈیو قطر سے خبریں ختم۔